کا پیغام حضرت مولانا نور آفاقی صاحب نے دیا، اللہ تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے، اور حضور سید شباط حسین صاحب قبلہ دامہ ذلہ العلی و نور علی، جو ہماری جماعت کے ایک بہت مقبول ترین خطیب ہیں، ان کے خطاب نایاب کو سماعت کرنا ہے. اب تھوڑی سی مجبوری یہ ہے کہ مجھے راشد بھائی نے یہ بتایا کہ ہمارے مہمان شورا جناب احمد الفتاح فیض آبادی ہیں، جناب جاوید ناگوری راجستھان ہیں. جاوید بھائی کو فلائٹ پکڑنا ہے، دوسری جگہ کے لیے سفر کرنا ہے. چاہتا تو یہ تھا کہ سید صاحب قبلہ کا خطاب ہو، اور خطاب کے بعد یہ دونوں محترم شورا کرام پڑھیں اور ان کو سنا جائے، مگر تھوڑی سی مجبوری یہ ہے. سید صاحب قبلہ سے معذرت کے ساتھ میں اجازت چاہتا ہوں کہ اپنے مہمان شاعر جناب جاوید ناگوری صاحب کو سن لیا جائے. سنیں گے آپ لوگ؟ ذرا اپنے ہاتھوں کو اٹھا کر بولیں سبحان اللہ. اب مجھے کوئی شعر ویر نہیں پڑھنا ہے. قاری انیس الرحمان صاحب نے بہت اچھے شعر پڑھے ماشاءاللہ، میں مبارکباد پیش کرتا ہوں. کدھر گیا رے؟ ماشاءاللہ سبحان اللہ، کبھی کبھی نگاہوں کا دھوکا ہوتا ہے. ایک شعر میں بھی پڑھوں، اجازت ہے؟ سنیں گے آپ لوگ. ہم سے مقابلے کے لیے اے وہابیوں، ہم سے مقابلے کے لیے اے وہابیوں، بتلاؤ کوئی پیشوا لاؤ گے کہاں سے؟ ہم سے مقابلے کے لیے اے وہابیوں، شانو بھائی سنیں، ہم سے مقابلے کے لیے اے وہابیوں، بتلاؤ کوئی پیشوا لاؤ گے کہاں سے؟ گر لے بھی آئے کوئی دکھاوے کا پیشوا، اختر رضا سا رہنما لاؤ گے کہاں سے؟ گر لے بھی آئے کوئی دکھاوے کا پیشوا، گر لے بھی آئے کوئی دکھاوے کا پیشوا، اختر رضا سا رہنما لاؤ گے کہاں سے؟ ارے بھائی پھر پڑھنے، دوبارہ پڑھنے کے لیے وقت نہیں ہے، وقت کی قلت ہے، پھر پڑھ دیں. ارے ماشاءاللہ، ہم سے مقابلے کے لیے اے وہابیوں، پھر سے سبحان اللہ بھی کہیے آپ لوگ، اپنے ہاتھوں کو اٹھا کر بولیں سبحان اللہ. ہم سے مقابلے کے لیے اے وہابیوں، بتلاؤ کوئی پیشوا لاؤ گے کہاں سے؟ گر لے بھی آئے کوئی دکھاوے کا پیشوا، اختر رضا سا رہنما لاؤ گے کہاں سے؟ رہنما لاؤ گے کہاں سے؟ آئیے زندہ دلی کے ساتھ، محبت اور عقیدت کے ساتھ استقبال کر لیا جائے اپنے مہمان شاعر جناب جاوید ناگوری کا. نعرے تکبیر، اپنے اپنے ہاتھوں کو اٹھا لیں، ہاتھوں کو اٹھا لیں. نعرے تکبیر، نعرے رسالت، مسلک اعلی حضرت فیضان غوث اعظم، فیضان غریب نواز. نعرہ حیدری، نعرہ حیدری، جب دلوں سے خواہشوں کی تتلیاں اڑ جائیں گی، خوف و دہشت کی سروں سے بدلیاں اڑ جائیں گی، میں غلام حضرت احمد رضا ہوں نزدیوں، مجھ سے الجھو گے تمہاری دھجیاں اڑ جائیں گی. بسم اللہ والحمد للہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ، اما بعد، فوز باللہ من الشیطان اللعین الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. تشریف فرما سادات کرام، علماء کرام، سامعین حضرات، پردہ نشین خواتین اسلام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. السلام علیکم. آئیے سب سے پہلے ہدیے درود و سلام، اس یقین کے ساتھ درود پڑھیں کہ ہم یہاں سے درود پڑھتے ہیں اور گنبد خضرا سے ہمارے آقا سنتے ہیں، محبتوں کے ساتھ اپنی آواز بلند کر کے پڑھیں، اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد معدن جود والکرم والی وصحبہ بارک وسلم، صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ. در پہ غیروں زحمت نہ فرمائیے، بھیک لینے مدینے چلے جائیے،
مدینے چلے جائیے کوئی دیتا ہے تو سامنے لائیے کون دیتا ہے چاہیے دینے والا ہے سچا ہمارا نبی علیکا یا رسول اللہ وسلم علی حبیب اللہ کوئی مثل نہیں اج سانی بھی عید ہووے اگے اگے میرا مدنی آقا پیچھے پیچھے بابا فرید ہووے میں سب سے پہلے سیدی سندی سرکار اعلیٰ حضرت کے کلام کے چند اشعار پڑھتا ہوں جو مجھے کہا گیا ہے اس کلام کے لیے تو میں اسی کے چند اشعار پڑھتا ہوں. کلام میرے امام کا ہے اور اس پر تضمین کہی ہے سرکار پیر نصیر الدین نصیر گورنر شریف جو پیر مہر علی شاہ کے پوتے ہیں. مجھے بہت زیادہ کہا گیا کہ اسی سے شروع کرنا ہے تو میں اسی سے شروع کر رہا ہوں. محبتوں کے ساتھ جہاں مل کے پڑھنے کا انداز ہو وہاں مل کے پڑھیں گے. پڑھیں گے ذرا اس سے پہلے بولیں سبحان اللہ. سبحان اللہ کب سے حضرت کہہ رہے ہیں سبحان اللہ کہو جور کو. ہمارے مارواڑ میں کہتے ہیں کہ سبحان اللہ کہنے میں کی گھاٹو نہیں ہے. ایک بار سبحان اللہ کہیں گے 10 نیکیاں ملے گی. تو جتنے بیٹھے میں سردی اتنی ہے نہیں جتنی آپ محسوس کر رہے ہیں. ذرا اونچا بولیں سبحان اللہ سبحان اللہ. سنیے کہ کوئی دنیا عطا میں تیرا جو کم گیا سر یہ نظارہ تیرا ہو جو کم گیا سر یہ نظارہ تیرا کہ اٹھے دیکھ کے بخشش میں یہ رتبہ سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا. اسی شعر کی ایک تضمین سرکار اشرف ملت نے کی ہے. ختم ہوتا ہی نہیں وہ ہے خزانہ تیرا
ختم ہوتا ہی نہیں وہ ہے خزانہ تیرا روز پٹے پہ بھی گھٹتا نہیں بارا تیرا روز پٹے پہ بھی گھٹتا نہیں بارا خاموش رہیں گے تیسری پہ جتنا بولنا ہے بول سکتے ہیں فرماتے ہیں کہ کچھ بشر ہونے کے نام تجھے خود سا جانے اور کچھ بغیر پیام میرے خدا کا جانے میرے خدا دا جانے ارے ان کی اوقات ہی کیا ہے کہ یہ اتنا جانے فرش والے تیری شوکت عرش پہ اڑتا ہے فریرا تیرا خسروا عرش پہ اڑتا ہے فریرا تکے بتلا سیبا دیکھے ہوئے وشمس تکے بتلا سیبا دیکھے اور کیوں بھلا بھلا اب وہ کسی اور کا چہرہ اعظم فیضان غریب نواز کلام اعلی حضرت مسلک اعلی حضرت علماء اہل سنت کون نظروں پہ چڑھے دیکھ کے تلوار نظرے اس شاق نبی ہے یہ میرا حرف برے ممبر باز پہ لڑتے
آپس میں خطے پر یہ عقیدہ رہے یہ عقیدہ رہے اللہ کرے مجھ کو نصیب کہ میں تو مالک ہی کہوں گا کہ وہ مالک حبیب میں تو مالک ہی کہوں گا کہ وہ مالک حبیب یعنی محبوب قدر و فضائل میں رفیع اور کر نصیراج مگر فکر رضا ہی توسیع کر نصیراج مگر فکر رضا ہی توسیع کیوں کے پاس ہے اس کے کے پاس ہے اس کے شفاعت کا وسیلہ تیری سرکار ملاتا اس کو شفیع جو میرا ناس ہے اور لاڈلا بیٹا جو میرا ناس ہے اور لاڈلا بیٹا تیرا سیدی حضور تاج شریعہ کے کلام کے چند اشعار سن لیں پھر اس کے بعد جو مجھے کہا گیا وہ اشعار پڑھتے ہیں. محبت سے بولو سبحان اللہ. ایک بار ہاتھ اٹھا کے بولو نا سبحان اللہ. پڑھیے واللہ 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 بولو واللہ سمجھ مجھے میں زندگی کے لیے میں جلدی پڑھ رہا ہوں آپ لوگ بلند آواز سے بولے سبحان اللہ کیونکہ ہمیں حضرت کا بیان بھی سننا ہے. نہ سمجھ مرچے ہیں زندگی کے لیے نہ سمجھ مرچے ہیں زندگی کے لیے نہ سمجھ مرچے ہیں زندگی کے لیے جینا مرنا ہے سب کچھ نبی کے لیے واللہ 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 عشق کر لو یا رویا من کی رو چار دن
کیش کر لو یہاں منکروں چارے در عیش کر لو یہاں منکروں چارے در عیش کر لو یہاں منکروں چارے در بھر کے ترسو گے اس زندگی کے لیے بلہ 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 مسلک اعلی حضرت سلامت رہے عشق محبت عشق محبت ہاتھ اٹھا کے عشق محبت عشق محبت عشق محبت مجھے آواز تھوڑی کم آ رہی ہے عشق محبت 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 سنیے آپ لوگ بیٹھ جائیں گے تو ٹھیک رہے گا اونچا بولو سبحان اللہ مسلک اعلی حضرت سلامت رہے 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 ایک پہچان دین نبی کے لیے واللہ سلح کلی نبی کا نہیں سنیوں سلح کلی نبی کا نہیں سنیوں سلح کلی نبی کا نہیں سنیوں سنی مسلم ہے مسلم ہے صدا یا نبی کے لیے واللہ سلح کلی نبی کا نہیں سنیوں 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 سنی مسلم ہے سچا نبی کے لیے واللہ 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 مقتا سن لے کہ اختر قادری خلد بھی چل دیا اختر قادری اختر قادری خلد بھی چل دیا آمد ہو رہی ہے نعرے تکبیر نعرے رسالت مسلک اعلی حضرت فیضان غوث اعظم فیضان غریب نواز نعرے تکبیر نعرے رسالت پیکر اخلاص و محبت شہزادہ اصغر حضور بحر العرفان حضرت علامہ مولانا برکات احمد صاحب مجدد نقشبندی ممبر شریف پر رونق افروز ہوئے میں استقبال کرتا ہوں آپ لوگ بیٹھ جائیے بیٹھ جائیے ماشاءاللہ بہت اچھا خطاب سید صاحب قبلہ سے ہم اور آپ سننے کی سعادت حاصل کریں گے جاوید بھائی کو بڑی محبتوں کے ساتھ آپ حضرات سن رہے ہیں اسی طرح سے بس سنتے رہیں اور سید صاحب قبلہ کے خطاب کو سننے کے لیے اسی طرح سے سب لوگ بیٹھے رہے سب بیٹھے رہیں گے انشاءاللہ بولو واللہ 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 اختر قادری خلد میں چل دیا خلد میں چل دیا اختر قادری خلد میں چل دیا اختر قادری خلد میں چل دیا خلد بھاگ ہر ایک قادری کے لیے
ستانا سلامت رکھے قادری آستانا قادری آستانا سلامت رکھے مصطفیٰ سلامت رکھے مصطفیٰ کا گھر سلامت رکھے سلامت رکھے وہ سخی آستانا سلامت رکھے وہ سخی آستانا سلامت رکھے حکم تھا کہ ادا ہو نماز بچا حکم تھا سلامت رکھے آپ کا آنا جانا سلامت رکھے کہ عطرتِ فاطمہ پر اجاگر دسا سلامت رکھے سیدہ کا گھرانا سلامت رکھے سیدہ کا گھرانا سلامت رکھے